عید کی چھٹیوں کے بعد پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز پر مارکیٹ میں تیزی کا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 436 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 46,769 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ آج صبح سے ہی مارکیٹ میں تیزی دیکھی جا رہی ہے۔ صبح سے اب تک مجموعی طور پر 301 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جس میں سے 96 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 197 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 8 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز ٹی این این ٹی وی۔